اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرضیت الصیام، روزے کی فرضیت۔ روزہ اسلام کے بنیادی فرائض میں سے ایک فرض ہے۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام على خمس: شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان، رواه البخاري۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے۔ نمبر ایک، کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ نمبر دو، نماز قائم کرنا۔ نمبر تین، زکوٰۃ ادا کرنا۔ نمبر چار، حج، اور نمبر پانچ، رمضان کے روزے رکھنا۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ رمضان کے روزے فرض ہیں، اور اسلام کے جو بنیادی فائیو پلرز ہیں، پانچ ستون یا ارکان ہیں، ارکان خمسہ میں سے ایک بنیادی رکن ہے۔ اگر کوئی شخص جان بوجھ کے اس کا انکار کرے کہ میں اس کو نہیں مانتا، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان اعرابیا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنۃ قال تعبد اللہ لا تشرک به شیئا وتقیم الصلاۃ المکتوبۃ وتؤدی الزکاۃ المفروضۃ وتصوم رمضان قال والذی نفسی بیدہ لا ازید علی هذا فلما ولى قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا، رواه البخاری۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک اعرابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، مجھے ایسا عمل بتائیے جس کے کرنے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی کی عبادت کر، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر، فرض نماز قائم کر، فرض زکات ادا کر، اور رمضان المبارک کے روزے رکھ۔ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں اس سے زیادہ کچھ نہ کروں گا، یعنی فرض سمجھ کر، یعنی کہ اور کوئی زندگی میں کام ہی نہیں کروں گا یا کوئی اور نیکی نہیں کروں گا۔ جب وہ آدمی واپس ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے جنتی آدمی دیکھنا ہو وہ اسے دیکھ لے۔ کیا مطلب اس کا؟ کہ اگر کوئی شخص ان ارکان خمسہ کی صحیح طور پر پابندی کرتا ہے تو ایسا شخص انشاءاللہ جنت میں جائے گا۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ حج کا ذکر نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہو سکتی کہ ہو سکتا ہے اس وقت تک ابھی حج فرض نہ ہوا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس شخص پر فرض نہ ہو، یعنی وہ اس کیٹیگری میں نہ آتا ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔